السلام علیکم دوستو، یہ ہمارا گاؤں کا روڈ ہے، یہ پانی بانی ہے، پانی زمزم دا. ویڈیو کا نہیں جوڑا ہے اس تو جوڑو تو شور مکا ہاں وہ میں ویڈیو گانی جوڑا ہے کم لگے برا گھر گھر تھا کم گھر گھر تھا گھر گھر تھا برا آل دوست سوک زیرو کل زیرے چگا اس تو پوری کر کٹ لازی ہے تو برا جی اگر تا ویڈیو گانی مخی زبتا سروا پشم دو ویڈیو گانی مخی نہیں دی تو دا کاری سلو لن جوڑو مارا زمان دا کسان دارا لکا سوک سوک تھی دوڑا ہوا تھا نا لیکن بڑا مت